سوشل میڈیا پر وائرل ہوا یہ ویڈیو دل کو ہلا دینے والا ہے، اس لیے ہم صرف اس کی آواز سنا رہے ہیں۔ یہ پون ویڈیو نہیں، ریپ کی کوشش کرتے ہوئے لڑکوں کا ویڈیو ہے۔ کچھ مہینے پہلے میرے اسمارٹ فون میں ایک ویڈیو آیا، وہ یہیں بہار کے جہان آباد میں فلمایا گیا تھا، جب کچھ درجن بھر لڑکے ایک لڑکی کے کپڑے پھاڑنے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں یہاں آئی ہوں یہ معلوم کرنے کی چھیڑ چھاڑ اور بلاتکار کے ایسے ویڈیو کیوں فلمائے جا رہے ہیں، کیوں دیکھے جا رہے ہیں، کیوں بانٹے جا رہے ہیں۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد لڑکے گرفتار ہو گئے، پر اب گاؤں والوں کو انٹرنیٹ کے اثر کو لے کر فکر ہے۔ ادھر دو سال سے انٹرنیٹ والا موبائل کافی لوگ ہو گیا ہے، ہاتھوں ہاتھ ہو گیا ہے، اس سے بچے بگڑ بھی رہے ہیں، اور بس 10% لوگ ہیں جو صحیح استعمال کرتے ہیں انٹرنیٹ کا، باقی تو سب ایسے ہی مووی اور گانے دیکھنے کے لیے یوز کرتے ہیں۔ پون دیکھنے کا یہ چلن صرف دیہی بھارت میں ہی نہیں، بڑے شہروں میں بھی دکھائی دے رہا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی پون سائٹ مانی جانے والی پون ہب کے مطابق بھارت اس کا سب سے تیزی سے بڑھتا بازار ہے، اور امریکہ اور برٹن کے بعد اس کا تیسرا سب سے بڑا گراہک۔ اس کا کیا اثر ہو رہا ہے، یہ جاننے کے لیے آدتیہ گوتم نے ریسرچ کی اور کتاب میں اپنی کہانی بھی بتائی۔ قریب 3 سال پہلے میری ایک خوبصورت گرل فرینڈ تھی، لیکن ایک وقت تھا جب اس سے جنسی خواہش نہیں پیدا ہوتی تھی، لیکن میں پون سے آسانی سے اراؤز ہو رہا تھا۔ تب مجھے لگا کہ میرے ساتھ کچھ بہت گڑبڑ ہے۔ اس کے بعد آدتیہ کا پون کی اور رویہ بالکل بدل گیا، پر کتاب لکھنے کے عمل میں اور چونکانے والی باتیں بھی سامنے آئیں۔ اگر آپ بھارتی پون سرچ کریں گے تو ویب کیم یا موبائل سے بنائی گئی فلمیں ملیں گی، اس میں زیادہ تر عورت کی رضامندی کے بغیر بنائی جاتی ہیں۔ ریپ اور ریپ جیسے پون کے ویڈیو بہت دیکھے جا رہے ہیں۔ اتراکھنڈ ہائی کورٹ نے بھارت کی حکومت کو حکم دیا ہے کہ وہ تشدد کے ویڈیو والی پون ویب سائٹس پر بین لگائے، تاکہ عورتوں کے خلاف تشدد کو بڑھاوا نہ ملے۔ پر پونے سمیت کچھ شہروں میں کام کر رہی ایکول کمیونٹی فاؤنڈیشن جیسی تنظیموں کے مطابق بدلاؤ لانے کے لیے نوجوان نسل سے جنسی رشتے اور رضامندی جیسے مدوں پر بات کرنا ضروری ہے۔ انڈیا کی ہیومن ریسورسز منسٹری نے سال 2009 میں اڈولیسنٹ ایجوکیشن پروگرام شروع کیا، پر بہار کے اسکول سمیت یہ دیش کے کئی اسکولوں میں لاگو ہی نہیں کیا جا رہا۔ جب تک ایسی پہل اور کارگر نہیں ہوتی، عورتوں کی طرف رویہ بدلنے میں ابھی وقت لگے گا۔ دیویا آریہ، BBC